الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما قال النبي صلى الله عليه وسلم أول الأنبياء آدم وآخرهم محمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم سيكون في أمتي ثلاثون كذابون دجالون كلهم يزعم أنه نبي الله وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي واحدا صلى الله عليه عشر مرة سب حضرات درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير میرے واجب الاحترام دوستو میں نے آپ کے سامنے پروردگار عالم کی مقدس کلام لا ریب کلام قرآن مجید فرقان حمید میں سے مختصر آیات کریمہ تلاوت کی ہے حضور سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین مقدسہ میں سے مختصر حصہ تلاوت ہوا میرے دوستو احادیث طیبہ کا ترجمہ کرتا ہوں دعا کریں اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے دنیا میں انسان کسی بھی چیز کو دیکھے کہ جس چیز کی ابتدا ہے اس چیز کی انتہا ہے انسان جب پیدا ہوتا ہے اس دنیا میں آتا ہے اس کی زندگی کی ابتدا ہوتی ہے پھر جتنی عمر اللہ پاک عطا فرماتے ہیں وہ عمر گزارتا ہے اور موت کا فرشتہ پیغام اجل لے کر آتا ہے اس کی روح قبض کرتا ہے
تو اس انسان کی زندگی کی انتہا ہوتی ہے۔ میرے دوستو، اسی طریقے سے آپ دیکھیں، ہفتے کے دن ہیں، جمعۃ المبارک، یہ پورے ہفتے کے دنوں کا سردار ہے۔ جمعہ سے ہفتے کے دنوں کا آغاز ہوا تو پھر جمعرات پر آ کر انتہا ہو گئی۔ انگریزی مہینہ 30 کا ہے یا 31 کا ہے، یکم سے ابتدا ہوئی، 30 پر یا 31 پر انتہا ہو گئی۔ اسلامی مہینہ 29 یا 30 کا ہے، یکم سے ابتدا ہوئی، 29 پر یا 30 پر انتہا ہو گئی۔ یہ روزمرہ کے وہ کام ہیں جو ہم دیکھتے ہیں۔ اسی طریقے سے میرے دوستو، آپ توجہ فرمائیں، قرآن مجید کے 30 سپارے ہیں، سورۃ فاتحہ سے ابتدا ہوئی اور والناس پر قرآن کریم ختم ہو گیا۔ معلوم ہوا جس چیز کی ابتدا ہے اس چیز کی انتہا ہے۔ اسلامی سال محرم سے شروع ہوا، ذوالحجہ پر ختم ہو گیا، انگریزی سال جنوری سے شروع ہوا اور دسمبر پر جا کر ختم ہو گیا۔ صبح صادق ہوئی تو اس نے خوشخبری دی کہ رات ختم ہونے والی ہے، دن کا آغاز ہونے والا ہے۔ سورج طلوع ہوا تو دن کا آغاز ہوا، سورج غروب ہوا تو دن کی انتہا ہوئی اور رات کی ابتدا ہوئی۔ رات کی ابتدا ہوئی جب صبح سورج طلوع ہوا تو رات کی انتہا ہوئی اور دن کا ابتدا، دن کی ابتدا اور آغاز ہوا۔ اسی طریقے سے آپ کسی بھی چیز کو دیکھ لیں کہ جس چیز کی ابتدا ہے اس چیز کی انتہا ہے، جو چیز شروع ہوتی ہے وہ چیز ختم ہوتی ہے۔ جب یہ دنیا کا قاعدہ اور قانون اور ضابطہ ہے، پروردگار عالم نے ایک نظام بنایا ہے کہ جس چیز کی ابتدا ہے اس کی انتہا ہے۔ اس عالم کو پروردگار عالم نے بنایا، تعمیر عالم، ابتدائے عالم، قیامت سے پہلے تخریب عالم اور انتہائے عالم کا عمل ہوگا۔ یہ بڑی بڑی بلڈنگیں، بڑے بڑے پہاڑ، یہ تمام چیزیں فنا ہو جائیں گی۔ معلوم ہوا کہ اس عالم کی ابتدا بھی ہے، اس عالم کی انتہا بھی ہے۔ تو میرے دوستو، جب ہر چیز کی ابتدا بھی ہے انتہا بھی ہے، تو آئیے پھر قرآن کریم کی روشنی میں، احادیث طیبہ کی روشنی میں دیکھتے ہیں۔ پروردگار عالم نے اس دنیا میں جتنی انسانیت بھیجی، حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام یہ پہلے پیغمبر ہیں پروردگار عالم کے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے نبوت کی ابتدا ہو رہی ہے۔ جب نبوت کی ابتدا ہے تو اب نبوت کی انتہا بھی ہے۔ نبوت شروع ہوئی تو نبوت ختم بھی ہوئی۔ تو رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اول الانبیاء آدم و آخرہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پروردگار عالم نے نبوت کی ابتدا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمائی اور نبوت ختم ہوئی حضور سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ درمیان میں جتنے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، حضرت آدم علیہ السلام کے بعد اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے، تو میرے دوست
دوستو، تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا اعلان کیا. تورات، زبور، انجیل، ان آسمانی کتابوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا اعلان موجود ہے. بنی اسرائیل کے آخری پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنی امت کو خوشخبری سنائی، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد. الحمدللہ، آپ علماء کرام ہیں، علماء کا مجمع ہیں، آپ حضرات قرآن کریم کی تلاوت کریں. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے جتنے انبیاء تشریف لائے تو ان سب انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو، اپنی امت کو خطاب کیا تو یہ فرمایا کہ میرے بعد رسول آئیں گے. جمع کا لفظ استعمال کیا کہ رسول آئیں گے. یہ پتہ نہیں کہ کتنے رسول آئیں گے، یہ سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان فرمایا وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، کہ اے میری امت، اب میرے بعد ایک رسول آئے گا. واحد کا صیغہ کہ میرے بعد ایک رسول آئے گا اور اس کا نام نامی اسم گرامی احمد ہوگا. یہ بات یہاں رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور ایک صحابی نے سوال کیا متى وجبت لک النبوۃ، اللہ کے محبوب آپ کو نبوت کب ملی؟ تو میرے دوستو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس صحابی کے سوال کا جواب دیا، فرمایا انی مکتوب عند اللہ محمد الرسول اللہ وخاتم النبیین وَإِنَّ آدَمَ لَمُنْجَدِلٌ فِي تِينَتِهِ. دوسری روایت میں الفاظ ہیں وَإِنَّ آدَمَ لَمُنْجَدِلٌ وَإِنَّ آدَمَ بَيْنَ الْمَاءِ وَالتِّينِ. تیسری میں ہے وَإِنَّ آدَمَ بَيْنَ الْجَسَدِ وَالرُّوحِ، کہ میں اس وقت اللہ کے عرش پر محمد الرسول اللہ اور خاتم النبیین لکھا ہوا تھا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم کو بنانے کے لیے ابھی مٹی اور پانی کو ملا کر گارا بنایا جا رہا تھا. میں اس وقت اللہ کے عرش پر محمد الرسول اللہ اور خاتم النبیین تھا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم کو بنایا گیا، پانی اور مٹی کو ملا کر گارا بنا کر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم کو اللہ پاک نے بنایا. آقا نے ارشاد فرمایا میں اس وقت بھی محمد الرسول اللہ اور خاتم النبیین تھا. پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم میں اللہ پاک نے روح پھونکی تو آقا ارشاد فرماتے ہیں میں اس وقت بھی اللہ کے عرش پر محمد الرسول اللہ اور خاتم النبیین لکھا ہوا تھا. اب اس بات، ان دونوں باتوں کو آپس میں ان کا موازنہ کریں، ان کو تطبیق دیں. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، میرے بعد ایک رسول آئے گا، اس کا نام نامی اسم گرامی احمد ہوگا. اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم کے عرش پر میرا نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا تھا. محمد بھی اللہ کے محبوب کا نام، احمد بھی اللہ کے محبوب کا نام. محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نام رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی نام جو اللہ پاک نے رکھا. احمد یہ صفاتی نام. قرآن کریم کی ہم تلاوت کرتے ہیں تو قرآن کریم کے پہلے پہلے اوراق پر اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی اور رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے اسماء گرامی لکھے ہوتے ہیں. احمد
مصطفیٰ، مرتضیٰ، طٰہٰ، یاسین، مزمل، مدثر، یہ سارے نام اللہ کے محبوب کے صفاتی نام ہیں. احمد بھی اللہ کے محبوب کا صفاتی نام ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ کے محبوب کا ذاتی نام ہے جو اللہ پاک نے اپنے محبوب کا نام رکھا. جب حضرت آدم علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کے وجود کو اللہ پاک نے بنایا، اللہ پاک نے آدم علیہ السلام کے وجود میں روح پھونکی. آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا اللہ کے عرش پر لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. پھر جتنا عرصہ اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت میں رکھنا تھا، جنت میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام رہے. جنت میں بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کا تذکرہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتی ہیں کہ جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر نازل ہوئے، اکیلے ہیں، تنے تنہا ہیں، بتقاضۂ بصریت کچھ خوف محسوس ہوا، پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا جبرائیل جلدی جاؤ زمین پر، دیکھو میرا آدم پریشان ہو رہا ہے. فنازل جبریل، جبرائیل نازل ہوئے. اللہ کے محبوب ارشاد فرماتے ہیں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کھڑے ہوئے، فنادا بالآذان اور آذان کے الفاظ دہرائے. جب اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچے جبرائیل امین، تو حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے جبرائیل امین سے سوال کیا، اے جبرائیل، من محمد، یہ محمد کریم کون ہیں؟ میں نے اللہ کے عرش پر ان کا نام لکھا ہوا دیکھا، جنت کے اندر محمد رسول اللہ کے تذکرے سنے، اب زمین پر میں نازل ہوا اور میں اللہ کا پہلا بندہ ہوں جو زمین پر آیا. اے جبرائیل، آپ نے میرے سامنے محمد رسول اللہ کا تذکرہ کیا، یا جبریل من محمد، اے جبرائیل امین، ذرا وضاحت تو کریں کہ یہ محمد کریم کون ہیں؟ اب جبرائیل امین نے جواب دیا، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جواب دیا، آخر ولدک من الانبیاء، اے آدم کریم، آپ کی اولاد سے جتنے پیغمبر آئیں گے، جتنے پیغمبر آئیں گے، آخر ولدک من الانبیاء، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے آخر میں آنے والے آپ کے بیٹے کا نام نامی اس میں گرامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ پاک نے عرش پر اپنے محبوب کا نام محمد رکھا. جبرائیل امین زمین پر نازل ہوئے، اللہ کے محبوب کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے دہرایا. اب ذرا دیکھیں تورات، زبور، انجیل، ان میں رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضور سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ پاک نے ہر پیغمبر کو کلمہ عطا فرمایا. ذرا دیکھیں، آدم علیہ السلام کو کلمہ عطا فرمایا لا الہ الا اللہ آدم صفیح اللہ. نوح علیہ الصلوۃ والسلام آئے لا الہ الا اللہ نوح نجیہ اللہ. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ. حضرت اسماعیل ذبیح اللہ آئے لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ. یہ سلسلہ چلتا رہا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، کلمہ ملا لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، کلمہ ملا لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ. جب اللہ کے محبوب تشریف لائے تو کلمہ ملا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. پھر اللہ پاک نے اپنے محبوب کو
قرآن مجید عطا فرمایا، تورات، زبور، انجیل، یہ سب آسمانی کتابیں ہیں، آسمان سے نازل ہوئی۔ اللہ پاک نے رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر بھیجا، خاتم الانبیاء بنا کر بھیجا، تو اللہ پاک نے تمام کتابوں کی، آسمانی کتابوں کی سردار کتاب قرآن کریم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی۔ اب قرآن کریم میں رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی، پروردگار عالم ارشاد فرماتے ہیں، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار۔ اس آیت میں اللہ پاک نے اپنے محبوب کا نام محمد رکھا، عرش پر آقا کا نام محمد، آذان میں آقا کا نام محمد، کلمہ میں آقا کا نام محمد، قرآن میں آقا کا نام محمد، تورات، زبور، انجیل میں آقا کا نام محمد۔ اب ذرا توجہ فرمائیں، اللہ کے محبوب نے اپنی زبان مبارکہ سے ارشاد فرمایا، اول الانبیاء آدم و آخرهم محمد۔ نبوت کی ابتدا ہوئی آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے اور انتہا ہوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ ذرا منظر دیکھیں، عرفات کا میدان ہے، اللہ ہم سب کو عرفات کی حاضری کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو میدان عرفات کی حاضری کی سعادت نصیب فرمائے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام حج کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، یہ فرش ہے، فرش کا منظر ہے، صحابہ کرام کا جمع غفیر ہے، اللہ کے محبوب حج کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، یہ فرش کا منظر، ادھر عرش منظر دیکھیں، پروردگار عالم جبرائیل امین کو حکم دیتے ہیں، جبرائیل جاؤ نا ذرا میرے محبوب کے پاس میرا پیغام لے کر۔ جبرائیل امین میدان عرفات میں اللہ کے محبوب کے سامنے حاضر ہوتے ہیں اور اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں۔ پیغام کیا ہے؟ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ میرے محبوب، آج کے دن آپ کا دین کامل، مکمل اور اکمل ہو گیا، واتممت علیکم نعمتی، اور میں نے اپنی نعمت کو آپ پر پورا کر دیا۔ آپ علماء کرام ہیں، کسی ایک تفسیر کو اٹھا لیں، واتممت علیکم نعمتی، مفسرین نے لکھا ہے کہ اس نعمت سے مراد نبوت والی نعمت ہے جو آدم علیہ السلام سے شروع ہوئی، آدم علیہ السلام سے نبوت کی ابتدا ہوئی۔ تو پروردگار عالم ارشاد فرماتے ہیں، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِ، تو میں نے وہ نبوت والی نعمت اے میرے محبوب آپ پر ختم کر دی۔ نبوت ختم ہو گئی، دین کامل، مکمل اور اکمل ہو گیا۔ اب ذرا دیکھیں، قیامت تک آنے والی انسانیت کو اس مسئلے کو سمجھنے کے لیے کس کس چیز کی ضرورت ہے؟ سب سے پہلے اللہ کا کلام قرآن مجید، پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان مقدس، پھر اجماع امت۔ میرے دوستو، قرآن کریم میں پروردگار عالم نے تقریباً 99 آیات مبارکہ ایسی نازل فرمائی ہیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا اعلان کرتی ہیں، کہ نبوت آدم علیہ السلام سے شروع ہوئی اور اللہ کے محبوب پر آ کر ختم ہو گئی۔ 210 احادیث طیبہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا اعلان کرتی ہیں۔ اللہ کے محبوب نے اپنی زبان مبارکہ سے 210 مرتبہ ارشاد فرمایا کہ میں آخری نبی ہوں، مجھ پر نبوت ختم ہو گئی، کامل اور مکمل اور اکمل ہو گئی، اب میرے بعد کسی کو نبوت نہیں ملے گی، کوئی نیا نبی نہیں آئے گا۔ میرے دوستو، قرآن کریم، احادیث طیبہ، اس کے بعد ذرا دیکھیں، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا دور ہے اور اس مسئلہ، اس عقیدہ ختم نبوت پر تمام
تمام صحابہ اکرام کا اجماع ہوا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، کسی کو نبوت نہیں ملے گی۔ قرآن کریم، احادیث طیبہ، اجماع، پھر آپ صحابہ کرام کے عمل کو دیکھیں، پھر اسی پر چلتے آئیں چلتے آئیں، آج کے بعد کل، کل کے بعد قیامت تک علماء امت، صلحاء امت، مفسرین امت، محدثین امت نے عوام الناس کو یہ مسئلہ سمجھایا، عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت سمجھائی کہ یہ مسئلہ قرآن کریم کی 99 آیات مبارکہ، 210 احادیث طیبہ، صحابہ کا اجماع، یہ مسئلہ اتنا اہم ہے کہ اس مسئلے کے تحفظ کے لیے صحابہ کرام نے بہت بڑی قربانیاں دی۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے کلمہ عطا فرمایا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ طیبہ کے دو جز ہیں، پہلا جز لا الہ الا اللہ، اس میں توحید، دوسرا جز محمد رسول اللہ، اس میں رسالت۔ آپ حضرات رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اقدس سے دیکھیں کہ صحابہ نے لا الہ الا اللہ کا تحفظ بھی کیا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و آبرو کا تحفظ بھی کیا۔ آج بھی مسلمان، کل بھی، قیامت تک مسلمان لا الہ الا اللہ کا تحفظ بھی کریں گے اور محمد الرسول اللہ کا تحفظ بھی کریں گے، اللہ کے محبوب کی عزت و آبرو کا تحفظ بھی کریں گے۔ صحابہ کرام نے لا الہ الا اللہ کے تحفظ کے لیے اپنی گردنوں کا نذرانہ پیش کیا۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و آبرو کے تحفظ کے لیے، عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں مسیلمہ کذاب، یمامہ کے رہنے والا، اس نے یہ کہا کہ میں محمد الرسول اللہ کی نبوت میں شریک ہوں، محمد الرسول اللہ آخری نبی ہے، میں بھی اللہ کا نبی ہوں۔ میرے دوستو، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے لشکر تیار کیا، یمامہ کے میدان میں پہلی جنگ ہوئی، عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کی پہلی جنگ، چشم فلک نے دیکھا کہ 1200 جلیل القدر صحابہ نے، جن میں بدری صحابے بھی موجود ہیں، انہوں نے اپنی گردنوں کا نذرانہ پیش کر کے قیامت تک آنے والی امت پر یہ بات ثابت کر دی، یہ بات واضح کر دی کہ مسلمانوں، کسی بھی وقت میں اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و آبرو کے تحفظ کے لیے گردنیں کٹوانے کا وقت آئے، بچے یتیم کرانے کا وقت آئے، گھر بار سب کچھ قربان کرنے کا وقت آئے، یہ سب باتیں برداشت کر لینا، اپنی گردنوں کا نذرانہ پیش کر دینا، بچوں کو یتیم کرا دینا، گھر بار قربان کر دینا، مگر با وفا نبی محمد عربی سے بے وفائی نہ کرنا۔ تو میرے دوستو، امت مسلمہ نے اس وقت سے لے کر آج تک اور آج سے قیامت تک صحابہ کرام کی روایات اور صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے عمل کیا۔ یمامہ کا میدان، عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے صحابہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں، اپنے گھر بار پیش کر رہے ہیں۔ میرے دوستو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام پروردگار عالم کے آخری پیغمبر، محبوب پیغمبر، صحابہ کرام کو اپنی جانوں سے زیادہ پیارے، تو صحابہ کرام نے ہمیں یہ سبق دیا، ہمیں یہ درس دیا کہ دیکھو، ہم وہ ہیں جنہوں نے اللہ کے محبوب کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا، کلمہ پڑھا، اسلام میں داخل ہوئے، اقرار کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ لا الہ الا اللہ کے تحفظ کے لیے بھی ہم جانیں قربان کریں گے، محمد رسول اللہ کی عزت و آبرو کے تحفظ کے لیے بھی جانیں قربان کریں گے۔ صحابہ کرام نے ہمیں یہ سبق دیا، 53 کی تحریک یمامہ کے میدان میں یہ سبق دہرایا۔ پھر کوئی بھی وقت ایسا نہیں گزرا
کہ جس میں کوئی نہ کوئی جھوٹا مدعی نبوت بدبخت پیدا نہ ہوا ہو۔ تو صحابہ نے اسے فنار وسکر کیا۔ یہ سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا۔ 1901 میں ضلع گرداس قادیان ہندوستان کے ایک دیہاتی ذمہ دار کے بیٹے مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا۔ میرے دوستو، صرف نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، ایک نہیں، دو نہیں، دس نہیں، بیس نہیں، تیس نہیں، پچاس نہیں، اس نے تقریباً 100 کے قریب دعوے کیے، اور اس نے کہا کہ میں محمد الرسول اللہ سے بڑھ کر آیا ہوں۔ میں نے آپ کے سامنے یہ بات آپ کے سامنے بیان کی کہ عرش پر اللہ کے نام کا، اللہ کے محبوب کا نام محمد، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو کلمہ ملا، اللہ کے محبوب کو کلمہ ملا تو کلمہ میں اللہ کے محبوب کا نام محمد، جبرائیل امین کی زبان سے اللہ کے محبوب کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کریم میں اللہ کے محبوب کا نام محمد، درود شریف میں اللہ کے محبوب کا نام محمد، اذان میں اللہ کے محبوب کا نام محمد، اور قرآن کریم کی آیات مبارکہ میں اللہ کے محبوب کا نام محمد۔ اب مرزا قادیانی بدبخت کہتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار، اس آیت میں میرا نام محمد رکھا گیا ہے، اس آیت میں میرا نام محمد رکھا گیا ہے۔ آخر میں قادیانیوں کی دو تین باتیں، دو تین اعتراض دہرا کر ان کا جواب دینا چاہتا ہوں۔ میرے دوستو، جب یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو گئی، قرآن کریم کی 99 آیات مبارکہ، 210 احادیث طیبہ، صحابہ کرام کا اجماع، اس بات پر روز روشن کی طرح واضح دلائل دے رہے ہیں کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبوت نہیں ملے گی، کوئی نیا نبی نہیں آئے گا۔ تو میرے دوستو، مرزا قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا اور کہا معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ معاف کرے، نقل کفر کفر نباشد، کہ محمد الرسول اللہ ہلال کی طرح ہیں۔ ہلال کہتے ہیں پہلی دوسری کے چاند کو، پہلی دوسری تاریخ کے چاند کو۔ اور مرزا قادیانی نے کہا کہ میں ہوں بدر، بدر کہتے ہیں 14 کے چاند کو، کہ میری حیثیت محمد الرسول اللہ سے بڑھ کر ہے۔ مرزا قادیانی نے قرآن کی آیت میں اپنا نام محمد بتایا کہ میرا نام محمد رکھا گیا ہے، پھر کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس میں قادیانی دجل کرتے ہیں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی قادیانی، اس سے مراد مرزا قادیانی دجال کو لیتے ہیں۔ بہت دور دراز کے دیہات کے علاقوں میں جہاں قادیانی رہتے ہیں، وہاں قادیانی سیدھے سادھے بھولے بھالے مسلمانوں کے پاس جا کر کہتے ہیں کہ دیکھیں جی، ہم مسلمان ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم کلمہ پڑھتے ہیں، ہم قرآن پڑھتے ہیں، اور مسلمان مولوی ہمیں کافر کہتے ہیں، دیکھیں ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اور قادیانی ان مسلمانوں پر یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر یہ کلمہ سکھ پڑھے تو تم کہتے ہو کہ مسلمان ہو گیا، یہ کلمہ یہودی پڑھے تم کہتے ہو مسلمان ہو گیا، یہ کلمہ عیسائی پڑھے تم کہتے ہو مسلمان ہو گیا، اور اگر یہ کلمہ مرزائی پڑھے تو تم پھر بھی اسے مسلمان نہیں مانتے اور تم کہتے ہو کہ یہ کافر ہے۔ تو میرے دوستو، قادیانی اس میں کیا دجل کرتے ہیں؟ محمد الرسول اللہ سے مراد مرزا قادیانی کو لیتے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں، قادیانی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے، آپ کے سامنے کوئی قادیانی آئے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھے، آپ اسے کہیں کہ ٹھیک ہے، تو نے کلمہ پڑھا میرے سامنے، اب میرے ایک سوال کا جواب دے دیں، مجھے یہ بتائیں کہ محمد الرسول اللہ سے مراد کس کو لیتے ہو؟ قادیانی بھاگنے کی کوشش کرے گا، آپ اپنی گرفت کو مضبوط رکھیں اور اسے کہیں کہ بس
آپ نے کلمہ پڑھ لیا میرے سامنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب مجھے بتاؤ کہ کلمہ میں محمد رسول اللہ سے مراد کس کو لیتے ہو؟ آمنہ کے لال محبوب ذوالجلال کو یا مرزا قادیانی کو؟ قادیانی مر سکتے ہیں، زہر کا پیالہ پی سکتے ہیں، قادیانی آپ کے سوال کا جواب نہیں دے گا، بھاگنے کی کوشش کرے گا. آپ اسے مزید مضبوط، اپنی گرفت کو مضبوط کریں اور اسے پوچھیں. اگر قادیانی یہ کہتے ہیں کہ میں محمد الرسول اللہ سے آمنہ کے لال محبوب ذوالجلال کو مراد لیتا ہوں، اسے آپ کہیں کہ میں تمہیں سینے سے لگانے کے لیے تیار ہوں کہ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ چکا ہے، صرف اتنا کہہ دے کہ مرزا دجال بیمان نے جو کہا ہے کہ کلمہ میں میرا نام محمد ہے، قرآن کریم کی آیات محمد الرسول اللہ میں میرا نام محمد ہے، ذرا اتنا کہہ دے کہ مرزا دجال ہے، کذاب ہے، جھوٹا ہے، بدبخت ہے، اگر تو محمد الرسول اللہ سے آمنہ کے لال محبوب ذوالجلال کو مراد لیتے ہیں مرزے پہ لعنت بھیج دے. قادیانی مر سکتا ہے، زہر کا پیالہ پی سکتا ہے، مرزے پہ لعنت نہیں بھیجے گا. جب مرزے پہ لعنت نہیں بھیجے گا، قادیانی کے اندر کی بات، اندر کا راز آپ کے سامنے آ جائے گا کہ زبان سے محمد الرسول اللہ پڑھتے ہیں اور دل سے قادیانی، مرزا قادیانی کو مراد لیتے ہیں. ہاں اگر کوئی قادیانی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے اور یہ کہے کہ میں آمنہ کے لال کو مراد لیتا ہوں اور مرزا قادیانی پہ لعنت بھیجے، تو آپ اس کو سینے سے لگائیں کہ میں تمہارے کلمہ کا گواہ ہوں، تمہارے ایمان کا گواہ ہوں، اور کل قیامت کے دن اللہ پاک کے سامنے تمہارے مسلمان ہونے کی گواہی دوں گا. میرے دوستو ایک بات، قادیانی اس میں دجل کرتے ہیں، محمد الرسول اللہ سے مراد اپنے مرزا قادیانی کو لیتے ہیں. دوسری بات، میں نے آپ کے سامنے یہ تذکرہ کیا کہ قرآن کریم میں پروردگار عالم نے اپنے محبوب پیغمبر کا نام نامی اسم گرامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکھا ہے. احمد صفاتی نام ہے، محمد ذاتی نام ہے، احمد کے معنی ہیں تعریف میں کیا ہوا، تعریف کرنے والا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے معنی ہیں تعریفیں کیا ہوا، جس کی تعریف جگ بھی کرے، جس کی تعریف رب بھی کرے. ورفعنا لك ذکرک، آپ ذرا دیکھیں قرآن کریم کی بات آئی، قادیانی ہماری اس قرآن کریم کو نہیں مانتے. کسی قادیانی سے آپ یہ سوال کریں کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، قرآن کو مانتے ہیں، قرآن کریم کو کس طریقے سے مانتے ہو؟ قادیانی کہے گا قرآن کریم کو مانتے ہیں. آپ پوچھیں کس طریقے سے مانتے ہو؟ 99 آیات مبارکہ ختم نبوت کا اعلان کر رہی ہیں اور تمہارا مرزا کہتے ہیں کہ میں اللہ کے محبوب کے بعد نبی بن کر آیا ہوں، تو ان 99 آیات کریمہ کا کیا بنے گا؟ ہاں اب میں یہاں آپ کو بتاتا چلوں قادیانی کس قرآن کو مانتے ہیں. قادیانی اس قرآن کریم کو نہیں مانتے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوا، جس کے 30 سپارے ہیں، جس کے لاکھوں کروڑوں اربوں حافظ قرآن ہیں، قاری ہیں، مفسر ہیں، اس قرآن کریم کو نہیں مانتے. قادیانیوں کا قرآن ہے مرزا قادیانی بدبخت کی وہ بکواسات جو وہ کہتا تھا کہ مجھ پہ وحی نازل ہوئی، قادیانیوں نے اس کو جمع کیا، اس کا نام رکھا تذکرہ، نیچے لکھا یعنی وحی مقدس، کہ مرزا قادیانی بدبخت پر جو کچھ نازل ہوا اس کا نام تذکرہ رکھا، اس کو قرآن مانتے ہیں. قادیانی ہمارے قرآن کریم کو نہیں مانتے. اگر قادیانی کہتے ہیں کہ ہم اس قرآن کریم کو مانتے ہیں، پھر آپ ان پر اس پر سوال کریں. مرزا قادیانی کہتے ہیں کہ میں سو رہا تھا، میرے ساتھ میرا بھائی مرزا غلام قادر بیٹھا قرآن کریم کی تلاوت کر رہا تھا، اور مرزا غلام قادر نے پڑھا انا انزلناہ قریب من القادیان. مرزا قادیانی کہتا ہے میں نے پوچھا کہ کیا قرآن میں قادیان کا تذکرہ ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں. مرزا قادیانی کہتے ہیں میں نے اٹھ کر دیکھا تو قرآن کریم کا دائیں صفحے پر تقریباً نصف صفحے کے قریب لکھا ہوا تھا انا انزلناہ قریب من القادیان.
آپ قادیانیوں پر سوال کریں کہ دکھائیں قرآن کریم میں قادیان کا لفظ کہاں ہے، ایک بات۔ دوسری بات، مرزا قادیانی نے یہ کہا کہ مکہ مدینہ اور قادیان کا نام قرآن کریم میں بڑے اعزاز کے ساتھ لیا گیا ہے۔ آپ سوال کریں کہ قادیان کا لفظ قرآن کریم میں دکھاؤ، حافظ قرآن، قاری قرآن بیٹھے ہیں، ناظرہ خاں پڑے ہوئے بیٹھے ہیں، آپ سے پوچھتا ہوں کیا قرآن کریم میں قادیان کا لفظ ہے؟ اونچا بولیں، نہیں ہے۔ مرزا قادیانی نے کیا بولا؟ جھوٹ بولا، قرآن کریم پر جھوٹ بولا کہ قرآن کریم میں قادیان کا لفظ ہے۔ اب اٹھائیں مرزائیوں کا قرآن تذکرہ، اس کو کھولیں، دائیں صفحے پر تقریباً نصف کے قریب یہی عبارت لکھی ہوئی ہے، انا انزلناہ قریبا من القادیان۔ تو مرزا قادیانی کی اس گفتگو نے یہ ثابت کر دیا کہ مرزائی اس قرآن کریم کو نہیں مانتے، مرزائی مرزے کی اس بکواسات کے مجموعے تذکرے کو قرآن مانتے ہیں جس میں یہ لفظ موجود ہے انا انزلناہ قریبا من القادیان۔ مرزائی ہمارے اس قرآن کریم کو نہیں مانتے، کلمہ طیبہ کو نہیں مانتے۔ اب میں نے آپ کے سامنے کلمہ طیبہ پڑھا کہ اس کے دو حصے ہیں، پہلا حصہ توحید ہے، دوسرا حصہ رسالت ہے۔ توحید کا مقصد کیا ہے، معنی کیا ہے، ترجمہ کیا ہے؟ کہ اللہ ایک ہے، اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ مرزا قادیانی کہتے ہیں ورایتنی فی المنام انی عین اللہ وتیقنت کاننی ہوا۔ مرزا کہتے ہیں میں نے نیند میں دیکھا کہ میں خود خدا بن گیا ہوں اور پھر یقین کر لیا کہ میں خود خدا ہوں، وہی ہوں۔ تو مرزا قادیانی کا توحید پر یقین نہیں ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ میں وحدہ لا شریک ہوں، مرزا قادیانی کہتا ہے کہ میں بھی خدا ہوں۔ اب پروردگار عالم کے مقرب فرشتے جبرائیل، عزرائیل، میکائیل، اسرافیل، یہ چار فرشتے پروردگار عالم کے مقرب فرشتے ہیں۔ جب کوئی آدمی، کوئی غیر مسلم کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، توحید کا بھی اقرار کرتے ہیں، رسالت کا بھی اقرار کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس کو یہ بھی پڑھاتے ہیں آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت۔ آمنت باللہ کما ہوا بے اسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، یہ اس کو پڑھاتے ہیں۔ تو میرے دوستو، مرزا قادیانی کا اللہ کی ذات پر بھی ایمان نہیں، مرزا کہتے ہیں میں خود خدا ہوں۔ پھر دوسرا لفظ و ملائکت ہی، کہ میں اللہ کے فرشتوں پر بھی ایمان لایا، مرزا قادیانی کہتے ہیں نہیں، میرے پاس خود فرشتے آیا کرتے تھے، ملائکہ پر ایمان نہیں، اللہ کی ذات پر ایمان نہیں۔ وہ کتب ہی، جو آدمی مسلمان ہوتا ہے اللہ کی مقدس کتابیں، آسمانی کتابیں، تورات، زبور، انجیل، قرآن مجید اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیفے، ان پر ایمان لے آتا ہے کہ اللہ کی برحق اور سچی کتابیں ہیں۔ اور مرزا قادیانی قرآن کریم کو سچا نہیں مانتا۔ اس کے مقابلے میں قادیانی تذکرے کو قرآن کریم مانتے ہیں۔ مرزا قادیانی کے وہ خواب اور وہ جو کہتے ہیں مجھ پہ وحی نازل ہوتی ہے تذکرے کے نام سے شائع ہوئی، اس کو سچا مانتے ہیں۔ اللہ کے محبوب کی کتابوں پر، اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان نہیں، اللہ پر ایمان نہیں، اللہ کے فرشتوں پر ایمان نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان نہیں۔ تو میرے دوستو، قادیانیوں کے ساتھ امت مسلمہ کا اصولی اختلاف ہے، فروعی اختلاف نہیں۔ قادیانی اگر آج بھی رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیں اور مرزے پر لعنت بھیج دیں، خدا کی قسم ہم انہیں سینے سے لگانے کے لیے تیار ہیں، ہم ان کے مرض کا علاج کرتے ہیں۔ ڈاکٹر کو مریض سے نہیں، مرض سے نفرت ہوتی ہے، ہمیں قادیانی کے کفر سے نفرت ہے۔ آج
قادیانی، مرزا قادیانی پر چار لفظ بھیج کر، لعنت بھیج کر اسلام قبول کر لیں، ہم انہیں سینے سے لگانے کے لیے تیار ہیں، نہیں تو پھر صحابہ کرام کی روایات پر چلتے ہوئے جیسے امت مسلمہ نے ہمیں سبق دیا ہے، یمامہ کا میدان ہو یا 53 کی تحریک اور لاہور کا مال روڈ ہو، 10,000 نوجوانوں نے ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ لگایا، سینے میں گولیاں کھائیں اور شہید ہو گئے، 74 کی تحریک چلی، 74 کی تحریک میں پاکستان کی نیشنل اسمبلی نے، جن میں علماء کرام کی تعداد تھی، قربان جاؤں ان علماء کرام کی محنت پر، مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا غلام غوث ہزاروی رحمۃ اللہ علیہ، دوسرے بزرگ جید علماء کرام اسمبلی میں حاضر ہیں، اور یہ مسئلہ اسمبلی میں زیر بحث آیا، تاریخی دستاویز کے نام سے کتاب چھپ چکی ہے، کتنے دن بحث ہوئی، مرزائیوں کا گرو گھنٹال پیش ہوا، ادھر علماء کرام نے قرآن و حدیث کے حوالہ جات پیش کیے، پاکستان کی نیشنل اسمبلی نے 1974 میں قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا، سب کہیں الحمدللہ، یہ ہمارے بزرگوں کی محنت رنگ لائی، 53 کی تحریک میں شہدائے ختم نبوت، جنہوں نے ختم نبوت کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، حضرت مولانا محمد علی جلندری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ 53 کی تحریک میں گورنمنٹ نے بڑی بے دردی کے ساتھ مسلمانوں کو شہید کیا اور اس تحریک کو بظاہر دبا دیا، لیکن ایک وقت آئے گا کہ لوگ شہدائے ختم نبوت کی قبروں کو تراش کر کر کے پھولوں کی چادریں چڑھائیں گے۔ 1974 میں جب یہ فیصلہ ہوا، لوگوں نے لاہور کے قبرستان میں شہدائے ختم نبوت کی قبروں پر پھولوں کی چادریں چڑھائیں، حضرت مولانا محمد علی جلندری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ قادیانی چاند پر بھی گئے تو ان کا تعاقب کیا جائے گا، انشاءاللہ انشاءاللہ مسلمان کے بچے بچے کے جسم میں جب تک خون کا آخری قطرہ ہے قادیانت کا تعاقب جاری رہے گا، قادیانت کا تعاقب، بولے قادیانی کو تعاقب جاری رہے گا۔ 1974 کے بعد 1984 میں تحریک چلی، 1984 میں امتناع قادیانیت آرڈیننس بنا کہ قادیانی اسلامی شعار کو استعمال نہیں کر سکتے، آزان نہیں دے سکتے، کلمہ طیبہ کا بیج نہیں لگا سکتے۔ میرے دوستو، 84 میں جب یہ قانون بنا، امتناع قادیانیت آرڈیننس بنا، قادیانیوں نے اس کی بھی خلاف ورزی کی، اور میرے دوستو 53 کی تحریک ہو یا 74 کی تحریک ہو، 74 کی تحریک ہو یا 84 کی تحریک ہو، جامعہ رشیدیہ کا ایک بہت بڑا کردار ہے، جامعہ رشیدیہ کے علماء کرام، بزرگ علماء کرام، ان کا بہت بڑا کردار ہے۔ 84 کی تحریک ختم نبوت میں سہیوال کے دو نوجوانوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے شہدائے یمامہ کی یاد کو تازہ کر دیا، شہدائے 53 کی یاد کو تازہ کر دیا کہ ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے تحفظ کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں، مگر کسی قادیانی بدبخت کو کلمہ طیبہ کا بیج لگانا، آزان دینے کی اجازت نہیں دیں گے۔ میرے دوستو، 1984 میں امتناع قادیانیت آرڈیننس بنا، آج تک پاکستان کے اندر رہنے والے قادیانیوں نے اس قانون کو نہیں مانا، بلکہ اس قانون کی دھجیاں بکھیری۔ ہر آنے والی امت، ہر آنے والی حکومت، ہر دور میں قادیانیوں کی پشت پناہی کی گئی، اور قادیانیوں نے اس آئین کو آج تک نہیں مانا۔ اب آخری بات، آخری فیصلہ آپ سے لیتا ہوں اور اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ اگر کوئی آدمی کسی ملک کے آئین کو نہ مانے تو وہ کون ہے ملک کا؟ آئین کا باغی ہے، چاہے وہ ملک کا سرپرست کیوں نہیں، سربراہ کیوں نہیں،
اگر وہ آئین کو نہیں مانتا، آئین سے بغاوت کرتا ہے، اسے ملک کا باغی قرار دیا جاتا ہے کہ یہ ملک کے آئین کا باغی ہے۔ اور وہ شخص جو پروردگار عالم کے آئین قرآن کریم کے فیصلے کو نہ مانے وہ اسلام کا باغی ہے، اللہ کے آئین کا باغی ہے، محمد رسول اللہ کی شریعت کا باغی ہے۔ جب کسی ملک کے اندر ملک کے آئین کے باغی کو برداشت نہیں کیا جا سکتا تو میرے دوستوں اس ملک کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے باغی کو کس طریقے سے برداشت کیا جاتا ہے؟ آپ حضرات مجھے یہ بتائیں کہ کیا قادیانی اس آئین کے خلاف اسی طریقے سے تبلیغی سرگرمیاں جاری رکھیں اور مسلمان خاموش رہیں؟ مسلمانوں کو خاموش رہنا چاہیے؟ میرے دوستو دعا کریں اللہ مجھے اور آپ کو، اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کی پوری امت کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و آبرو کے تحفظ کے لیے قبول فرمائے۔ عالم اسلام کی نمائندہ جماعت، عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے رضاکار، بغیر کسی ڈر کے، بغیر کسی خطرے کے، کسی خوف و خطرے کے علاوہ، بغیر پوری دنیا میں قادیانیت کا تعاقب کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ جب تک ہمارے جسم میں خون کا آخری قطرہ ہے قادیانیت کا تعاقب جاری رہے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کے رضاکار اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار ہیں، مگر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ جامع رشیدیہ کے موجودہ محتمم حضرت مولانا کلیم اللہ رشیدی صاحب دامت برکاتہم عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت سہیوال کے امیر ہیں، اور الحمدللہ ہر محاذ پر، ہر موقع پر ہماری سرپرستی فرماتے ہیں۔ دعا کریں اللہ ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کو ختم نبوت کا رضاکار بنائے، اور ختم نبوت کے لیے جن دوستوں نے، جن مسلمانوں نے، جن شہداء نے قربانیاں دی ہیں، کل قیامت کے میدان میں پروردگار عالم کے سامنے حاضر ہوں گے، رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف فرما ہوں گے۔ اللہ کے محبوب نے ارشاد فرما دیا، میرے اللہ یہ میرے وہ امتی ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو یتیم کرایا تھا میری ختم نبوت کے تحفظ کی خاطر، انہوں نے اپنی بیویوں کو بیوہ کرایا تھا عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے، اپنے گھر بار کو قربان کیا تھا، میرے اللہ میں تیرا محبوب ہوں، تیرا آخری پیغمبر ہوں، میرے اللہ میں سفارش کرتا ہوں ان کو معاف فرما دے، ادھر یمامہ کے شہداء کی لین ہوگی، ادھر 53 کے شہداء، 84 کے شہداء، قیامت تک تحفظ ختم نبوت کے لیے جان دینے والے شہداء ہوں گے۔ پروردگار عالم کے محبوب ارشاد فرمائیں گے، میرے اللہ یمامہ کے شہداء ان کا بھی مشن ایک تھا، 53 کے شہداء ان کا بھی مشن ایک تھا، 84 کے شہداء ان کا بھی مشن ایک تھا، قیامت تک عقیدہ ختم نبوت پر قربان ہونے والے ان سب کا مشن ایک ہوگا۔ پھر اللہ کے محبوب ارشاد فرمائیں گے، میرے اللہ شہداء یمامہ کے ساتھ ان شہداء کو بھی وہ درجات عطا فرما دیں جو ان شہداء کو عطا فرمانے ہیں۔ میرے دوستو پروردگار عالم اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش پر بہت بڑے درجات عطا فرمائیں گے۔ دعا کریں اللہ مجھے اور آپ کو ختم نبوت کا رضاکار بنائے۔ الحمدللہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، 15 سال سے ختم نبوت کے رضاکار کی حیثیت سے کام کر رہا ہوں۔ آپ حضرات سے اتنی گزارش کرتا ہوں کہ جب رات کی تاریکی میں آپ اللہ کے ہاں گڑ گڑا کر دعا مانگیں اپنے رشتہ داروں کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، وہاں میرے لیے بھی دعا مانگنا کہ اللہ تبارک و تعالی پوری زندگی تحفظ ختم نبوت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اور موت آئے تو اسی پلیٹ فارم پر شہادت کی موت آئے۔ کل حضور علیہ الصلوۃ والسلام میدان محشر میں صفات فرمائیں، رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات نصیب ہو جائے اور اللہ کے محبوب کے ہاتھ سے حوض کوثر سے جام کوثر نصیب ہو جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔